13 जून 2025 मिडिल ईस्ट में एक और नई जंग का आगाज। Following the state of Israel's preemptive strike against Iran, a missile and drone attack against the state of Israel and its civilian population is expected. इस बार मैदान जंग में इजराइल और ईरान आमने सामने। जवाब न्यूक्लियर पावर। Now I am become death, the destroyer of worlds. कहानी को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको उस दौर में लेके जाना चाहूँगा जब ईरान में इनकलाब आया। ये बात है दूसरी जंग अजीम की, जब ईरान हिटलर की हिमायत में उठ खड़ा होता है। लेकिन ये बात दो ममालिक को नागवार गुजरी और वो थे अमेरिका और ब्रिटिश। अब हालात ये हैं कि ईरान की एक जानिब अफगानिस्तान है तो दूसरी जानिब इराक, और उन दिनों अफगानिस्तान और इराक पर बरतानवी हुकूमत का कंट्रोल था। बरतानिया और अमेरिका ने मजबूर किया कि ईरान सरेंडर कर दे। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ईरान के एक तरफ अफगानिस्तान था तो दूसरी तरफ इराक। अपने मकसद में कामयाब होने के लिए बरतानिया और अमेरिका ने अफगानिस्तान और इराक की तरफ से ईरान पर भरपूर हमले करवाए, और ये हमले इतने ज़ोरदार थे कि उस वक्त के ईरानी बादशाह को मुज़ाकरात की मेज़ पर लिया है। अब हालात ये हैं कि ईरानी बादशाह और बरतानवी हुकूमत मुज़ाकरात के लिए आमने सामने है। बरतानवी हुकूमत ईरान के बादशाह के सामने एक ऐसी शर्त रखती है जो आने वाले वक्तों में ईरान की तकदीर बदल के रख देगी, और वो शर्त यह थी कि बादशाह के सबसे छोटे बेटे को ईरान का नया बादशाह बना दिया जाए। मजबूर बादशाह ने बरतानिया की शर्त कबूल कर ली, और अब ईरान का नया बादशाह 22 साला नौजवान है जिसकी सोच मॉडर्न और लिबरल है। तख्त संभालने के बाद उस 22 साला नौजवान ने ईरान में ऐसी चीज़ों को आम कर दिया जो हमारे दीन इस्लाम में हराम मानी जाती। ईरान में शराब को आम कर दिया, हत्ता कि नौबत यहाँ तक पहुँच गई कि ईरान अपनी बनाई हुई शराब दुनिया में एक्सपोर्ट करने लगा। इसी दौरान जब बादशाह अपनी अय्याशियों में मगन था तो ईरान के किसी एक हिस्से में एक तहरीक जन्म ले रही थी जिसको लीड खुमैनी कर रहे थे, और उस तहरीक में ऐसे लोग शामिल थे जो ईरानी बादशाह और ईरानी हुकूमत से नाखुश थे। जैसे जैसे ये तहरीक ज़ोर पकड़ रही थी, ईरान की मसाजिद और मदारिस में ईरानी बादशाह रज़ा शाह पहलवी के ख़िलाफ़ तकारीर होने लगी, और उन तकारीर में आयतुल्लाह खुमैनी सर फहरिस्त थे। जैसे जैसे ये तहरीक ज़ोर पकड़ रही थी, ईरानी बादशाह को ख़तरा महसूस होने लगा, और उसने आयतुल्लाह खुमैनी को गिरफ़्तार करके जिला वतन कर दिया। जिला वतन होने के बाद आयतुल्लाह खुमैनी ने इराक में बना ली और अपनी तहरीक को इराक से ही लीड किया। आयतुल्लाह खुमैनी के पैगामात और स्पीचेस कैसेट में रिकॉर्ड करके खुफिया तौर पर ईरान भेजी जाती थी। इसी दौरान ईरानी बादशाह रज़ा शाह पहलवी ने अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती कर दी, ईरान में रोमन अम्पायर का ऐलान कर दिया, और इस मौके पर ईरान में एक शानदार पार्टी मुनक्किद की गई। इस पार्टी में दुनिया के बड़े बड़े लोगों को बुलाया गया, और ये पार्टी इतनी शानदार थी कि मेहमानों के खाने के लिए सोने के बर्तन का इंतज़ाम किया गया था। लेकिन उसके बिल्कुल बरक्स ईरान में एक ऐसा तबका था जो फाके से मर रहा था। ईरानी बादशाह रज़ा शाह पहलवी ने मेहमानों के सामने एक सोने का तख्त लगाया, और ईरानी बादशाह उस सोने के तख्त पे ऐसे बैठा कि गोया रोमन अम्पायर का नया बादशाह रज़ा शाह पहलवी हो। जैसे जैसे आयतुल्लाह खुमैनी की तहरीक ईरान में ज़ोर पकड़ने लगी, ईरानी बादशाह को ख़तरा महसूस होने लगा। उसने एक बार फिर अमेरिका से रब्ता किया और इस तहरीक को कमज़ोर करने की कोशिश की, लेकिन इस वक्त अमेरिका ने रज़ा शाह पहलवी को बता दिया था कि अब उसकी मदद अमेरिका भी नहीं कर सकता। सारे दरवाजे बंद होने के बाद ईरानी बादशाह ने फैसला किया कि वो ईरान को छोड़ दे, और खामोशी के साथ मुल्क से फरार हो गया। आयतुल्लाह खुमैनी को जब ये बात पता चली कि ईरानी बादशाह उनके खौफ से फरार हो चुका है, तो आयतुल्लाह खुमैनी ने ईरान का रुख किया, जहाँ 70 लाख से ज़ायद लोग उनके इस्तकबाल के लिए खड़े थे। आयतुल्लाह खुमैनी के दौरे इक़्तिदार में इराक के साथ जंग छिड़ गई, और वो जंग 8 साल से ज़ायद रही। जंग ख़त्म होने के बाद आयतुल्लाह खुमैनी भी दुनिया से रुखसत हो चुके थे। आयतुल्लाह खुमैनी दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, और उनके जनाजे में 1 करोड़ से ज़ायद लोगों ने शिरकत की।
اب وقت آ گیا ہے کہ ایران کے نئے سربراہ کا انتخاب کیا جائے۔ آیت اللہ خمینی کے شاگرد آیت اللہ خامنائی کو ایران کا نیا سربراہ منتخب کیا گیا اور وہ ایران کے رہبر اعلیٰ بھی بنے۔ آیت اللہ خامنائی نے اقتدار سنبھالتے ہی اعلان کیا کہ ایران اب ایٹمی پاور بنے گا۔ یہ ایٹمی طاقت بنانے کا مقصد یہ تھا کہ ایران پہ جو جنگیں مسلط کی جا رہی تھی اس جنگ سے بچا جائے۔ لیکن بات یہ تھی کہ ایران کی مدد کون کرے گا، کیونکہ ایران پہ بہت سی پابندیاں لگ چکی تھیں۔ ایران ابھی اسی کشمکش میں تھا کہ وہ کس طرح اپنے ملک کو نیوکلیئر پاور بنائے، اور اسی دوران ایک ایسا اسلامی ملک تھا جس نے 28 مئی 1998 کو نیوکلیئر ٹیسٹ کر کے دنیا کو حیران کر دیا، اور وہ ملک تھا پاکستان۔ عبدالقدیر خان، جنہوں نے پاکستان کو ایٹمی پاور بنایا، انہوں نے ایران کو خفیہ طور پر نیوکلیئر پاور بنانے میں مدد فراہم کی۔ یہ بات جب امریکنز کو پتہ چلی تو وہ پاکستانی گورنمنٹ سے ناخوش ہوئے اور پاکستان پہ پابندیاں لگانا شروع کر دی۔ پاکستانی حکومت نے امریکہ کو خوش کرنے کے لیے عبدالقدیر خان سے ایک معافی کی پریس کانفرنس کروائی اور ساتھ ہی ان کو ہاؤس اریسٹ کر دیا۔ ایران کی جو اکنامی تھی وہ بیٹھ چکی تھی، ایران کرائسس میں جا رہا تھا۔ اسی دوران ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی ایک فتویٰ دیتے ہیں، اور وہ فتویٰ یہ تھا کہ اسلام میں جوہری ہتھیار بنانا حرام ہے، کیونکہ وہ جوہری ہتھیار یہ نہیں دیکھتے کہ کون معصوم ہے اور کون ظالم ہے، وہ جوہری ہتھیار سب کو نشانہ بناتے ہیں۔ اور اس فتوے کے بعد امریکہ کے پاس کوئی جواز نہیں تھا کہ وہ ایران پر جنگ مسلط کرے، لیکن اسرائیل بار بار امریکہ کو پش کرتا تھا اور جھوٹا الزام لگاتا تھا کہ وہ امریکہ ایران پر جنگ مسلط کرے۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی اعلان کرتے ہیں کہ دنیا کی بڑی بڑی آرگنائزیشن آئیں اور آ کے ایران میں چیک کریں کہ ایران نیوکلیئر پاور نہیں بنا رہا۔ ایران اور امریکہ کے درمیان جوہری معاہدہ ہوتا ہے، اور اس معاہدے کے تحت یہ ہوتا ہے کہ ایران جوہری ہتھیار نہیں بنائے گا۔ لیکن اس معاہدے سے ڈونلڈ ٹرمپ، جو کہ امریکہ کے آنے والے صدر تھے، وہ ہمیشہ سے ناخوش رہے۔ 2018 میں جب صدر ٹرمپ الیکشن لڑ کر آئے تو انہوں نے جو ایران کے ساتھ معاہدہ ہوا تھا اس کو معطل کر دیا، اور ایران نے بھی اعلان کر دیا کہ ایران اب دوبارہ سے نیوکلیئر پاور بنانے جا رہا ہے۔ لیٹس ٹاک اباؤٹ ریسنٹ کانفلکٹ بٹوین ایران اینڈ اسرائیل۔ 13 جون 2025 کو اسرائیل براہ راست پہلا حملہ کرتا ہے ایران پر، اور سویلینز کو نشانہ بنایا جاتا ہے۔ اس کے جواب میں ایران بھی بھرپور جواب دیتا ہے اسرائیل کو، اور یہ جنگ باقاعدہ شروع ہو جاتی ہے۔ اسرائیل ایک لمبے عرصے سے خوف میں تھا کہ ایران بہت جلد اپنا نیوکلیئر ٹیسٹ کرنے جا رہا ہے، اور اس کا پہلا نشانہ اسرائیل ہوگا۔ اسرائیل بار بار امریکہ کے صدر سے اپیل کرتا تھا کہ وہ اس پر کوئی ایکشن لے۔ اسرائیل اور ایران کی جنگ اس وقت جاری تھی، لیکن ساتھ ہی 22 جون 2025 کو امریکہ بھی باقاعدہ اس جنگ کا حصہ بن جاتا ہے۔ امریکہ ایران کے 3 نیوکلیئر سائٹس پر حملہ کرتا ہے، اور اس حملے کے لیے دنیا کا بہترین طیارہ B-2 استعمال کیا جاتا ہے۔ اس حملے کے بعد ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی بتاتے ہیں کہ اس حملے میں نیوکلیئر سائٹس کو بہت بڑا نقصان پہنچا ہے، لیکن ایران خاموش نہیں بیٹھے گا۔ آیت اللہ خامنائی کا ٹویٹ آتا ہے کہ امریکہ انتظار کرے ایران کے جواب۔ اسی دوران ایران قطر کے اعلیٰ حکام کو آگاہ کرتا ہے کہ ایران جو ہے وہ امریکن فوجی اڈوں کو نشانہ بنانے جا رہا ہے۔ 23 جون 2025 کو ایران جوابی حملہ کرتا ہے، اور قطر میں امریکن بیسز کو نشانہ بنایا جاتا ہے، لیکن امریکن بیسز پہلے سے ہی خالی کروائی جا چکی تھی۔ قطر کے وزیر خارجہ کا بیان آتا ہے کہ ایران کے اس حملے سے ہمیں سرپرائز ملا ہے اور جوابی حملہ کرنے کا حق رکھتے ہیں۔ جہاں دنیا میں جنگ کا خوف طاری ہے، وہیں امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ وائٹ ہاؤس کے سچویشن روم میں اپنے خاص لوگوں کے ساتھ موجود ہیں، اور کچھ دیر بعد صدر ٹرمپ کا ٹویٹ آتا ہے کہ انہوں نے اسرائیل اور ایران کے درمیان سیز فائر کروا دیا، اور اسی طرح مڈل ایسٹ ایک بڑی جنگ اور تباہی سے بچ گیا۔ جنگ میں کوئی جیتتا کوئی ہارتا نہیں، نقصان سویلینز کا ہوتا ہے۔